जिसको बुलाया गया वही अर्श बरी احمد عبداللہ صاحب دامت برکاتہم کو جو بہت دور سے شاہجہاں پور سے ابھی یہاں پہنچے ہیں اور ابھی قاری صاحب کو مظفر نگر جانا ہے ہماری دعوت پر بہت لمبا سفر کر کے آئے ہیں اور بہت عمدہ اللہ تعالیٰ نے پڑھنے کی صلاحیت ان کو عطا فرمائی ہے اپنے اشعار سے سامعین کو محظوظ فرمائیں گے اور پھر 6-7 مقالات باقی ہیں جو بہت مختصر انداز میں آپ کے سامنے آئیں گے اور پھر مہمان محترم کا کلیدی خطاب ہوگا اس کے بعد صدر محترم کی دعا پر انشاءاللہ یہ پروگرام اختتام پذیر ہو جائے بسم اللہ الرحمن الرحیم اے خدا ہے دعا صدقے مصطفیٰ اہل حق کی جماعت سلامت رہے نور قرآن و سنت چمکتا رہے شمع والے ہو جائیں گے دین نبوی پہ قربان ہو جائیں گے نسبت قاسمیت سلامت رہے نسبت قاسمیت سلامت رہے اہل حق کی جماعت سلامت رہے عزم و پختہ یہ اپنی جمعیت کا ہے خدمت دین و ملت سے غافل نہ ہو حق پرستی کے پرچم کو اونچا کرے نوجوانوں کی ہمت سلامت رہے اہل حق کی جماعت سلامت رہے نسبت قاسمیت سلامت رہے اہل Oh!
چھوٹے کبھی مصطفیٰ کی محبت سلامت رہے مصطفیٰ کی محبت سلامت رہے قبر میں حشر میں ہر جگہ حق کہے قبر میں حشر میں ہر جگہ حق کہے حق تعالیٰ کی نصرت سلامت رہے